حضرات السلام علیکم، اس وقت ہم جس شخصیت کے ساتھ موجود ہیں یعنی ہمارے بھائی جناب بلال کاظمی صاحب، عالمی شہرت یافتہ ہیں، محتاج تعارف نہیں ہیں، لیکن اس وقت جو ہم بلال بھائی کے ساتھ، بلال کاظمی صاحب کے ساتھ یہاں پر موجود، اس کا ایک خاص مقصد ہے کہ اس بار انشاءاللہ آنے والے پروگرام میں بلال کاظمی صاحب کا نو تصنیف مرثیہ، جو بلال کاظمی صاحب خود پڑھیں گے، کب پڑھیں گے ہم جانتے ہیں، اس مرثیہ کے حوالے سے جناب بلال کاظمی صاحب سے خود کہ وہ اس مرثیہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تاریخ کربلا اور واقعات کربلا اور اہل بیت اطہار پر ڈھائے جانے والے مظالم کے لیے جو تبلیغ کے ذرائع منتخب کیے گئے، ان میں سے مؤثر ترین ذریعہ مرثیہ ہے۔ چنانچہ خود اہل بیت اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کے خانوادے میں مرثیے لکھے گئے اور پڑھے گئے، جیسے جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کا مرثیہ اور جناب ام کلثوم سلام اللہ علیہا کا مرثیہ۔ عہد معصومین علیہ الصلاۃ والسلام میں جو عہد ظاہری تھا، اس میں چاہنے والوں نے بھی مرثیے لکھے اور ان مرثیہ لکھنے والوں کی آقا نے پذیرائی بھی کی، جیسے جناب دیبل خزائی کا نام سر فہرست آتا ہے۔ تو مرثیے کا یہ سفر جاری و ساری رہا، اور پھر جب یہ اردو زبان میں داخل ہوا مرثیہ بعنوان کربلا، تو سرکار انیس اور سرکار دبیر نے اس مرثیے کو منزل معراج پر پہنچا دیا، اور مرثیے کو ایک ایسی زبان عطا کر دی کہ ان کے مصروں میں کربلا کلام کرتی ہے، اور سننے والے کو بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس مظلوم گھرانے پر کیا ظلم و ستم ہوا۔ ہم نے بھی یہ جو مرثیہ تحریر کیا ہے، یہ حضرت کا احسان ہے۔ ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے تحریر کیا ہے، اس لیے کہ این سعادت بزور بازو نیست، ان کا احسان اور ان کا لطف ہے کہ انہوں نے یہ مرثیہ ہم سے تحریر کروایا۔ اساتذہ کی جو روش رہی ہے وہ بہرحال قابل احترام اور قابل سلام ہے، جیسے مرثیہ کا خاص جز ہے چہرہ، اور چہرے میں عام طور سے بہاریہ نظم ہوتا ہے۔ آقا کی دی ہوئی توفیق سے ایک نئی راہ ہماری نظروں کے سامنے آئی، اور وہ راہ بھی روشن ہوئی انہی کے احسان کی بنیاد پر۔ تو میں نے مرثیے کے چہرے کو بہاریہ قرار نہ دیتے ہوئے ایک موضوعاتی صورت قرار دی اس کی، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ مرثیہ اگر کوئی سنے یا پڑھے تو اسے کم از کم جس کے حال کا مرثیہ ہے، تو ایک مکمل تاریخی پس منظر کے تحت اسے معلومات فراہم ہو سکے۔ چنانچہ یہ مرثیہ ہم نے جناب علی اکبر کے حال کا لکھا ہے، لیکن اس کا آغاز کیا ہے بی بی جناب ام لیلیٰ سلام اللہ علیہا کے عقد سے۔ وہ پیغام کا جانا، وہ طے ہونا، اور پھر وہ عقد کا ہونا، پھر رخصتی، اور پھر جناب علی اکبر کی ولادت، پھر ان کی پرورش کے مراحل، اور پھر وہ نوجوانی، اور پھر وہ کربلا جانا، اور پھر وہ باقی سارے واقعات اس میں درج کیے ہیں۔ تو غرض تصنیف کا صرف اور صرف یہ ہے کہ ایک دکھیا بی بی مادر سلطان کربلا حسین علیہ الصلاۃ والسلام راضی و خوشنود ہو جائیں اور ہماری اس صحیح کو قبول فرما لیں۔ مرثیہ لکھتے وقت یہ ارادہ نہیں تھا کہ ہم اسے پڑھیں گے بھی، مگر جن احباب کی شدت سے شدید فرمائش کے بعد ہم نے یہ مرثیہ تحریر کیا اور آقا نے توفیق دی، پھر انہوں نے ہی ہم پر یہ زور ڈالا کہ نہیں، ہم یہ مرثیہ خود پڑھیں بھی۔ تو چونکہ آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی پسندیدہ ذاکری ہے یہ، اس لیے یہ سعادت بھی ہمارے نصیب میں آئی، اور ہم نے اپنی خوشبختی سمجھی کہ ایک تو مرثیہ تحریر کرنے کی سعادت ملی اور پھر اسے پڑھنے کا شرف ملے گا۔ چنانچہ آنے والی 7, 8 اور 9 جون کو حسینیہ نیا محل لکھنؤ میں مجالس شب میں 8:30 بجے بپابندی وقت مقرر ہیں۔ ان مجالس میں پہلی مجلس انتہائی معروف مرثیہ خاں جناب محترم سید محمد جواد عبدی صاحب مقیم حال دہلی خطاب فرمائیں گے، دوسرا مرثیہ جناب میرزا مجرب صاحب جن کا تعلق دو عظیم شخصیات سے ہے، عشق اور تعشق،
یہ دونوں مرثیے کے بہت عظیم شاعر گزرے ہیں، تو دوسری مجلس انشاءاللہ 8 جون کو وہ خطاب فرمائیں گے، اور تیسری مجلس پڑھنے کا شرف یہ بندہ حقیر حاصل کرے گا۔ گزارش ہے کہ دعا فرمائیں کہ حضرت ہمیں توفیق دیں اور یہ مجلس اس بارگاہ میں قبول ہو۔